بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ تمام لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیریت سے ہوں گے. ہوپ یو آر فائن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیریت سے رکھے اور میرے رب آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے, آمین. اب چلتے ہیں فرینڈس اپنے لیٹسٹ اور بیوٹیفل کلیکشن کی طرف. بہت ہی بیوٹیفل آئیڈیاز, بہت ہی بیوٹیفل کلیکشن. ویسے ویسے آئیڈیاز, ویسے ویسے کلیکشن ہے. تو ویورس ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا اور سمپلی کمرس باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ میری یہ بیوٹیفل کلیکشن, بیوٹیفل آئیڈیاز آپ کو کیسے لگ گئے. بہت ہی ڈفرینٹ, بہت ہی فیبلس, بہت ہی خوبصورت کلیکشن, بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. ہینڈ بیگ کی بہت ہی خوبصورت اسٹائلش کلیکشن, شولڈر بیگ کی لیٹسٹ کلیکشن, لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں ڈینیم بیگ کے. تو فرینڈس بیک ورڈ آپ کے لیے لے کر آتا ہے بہت ہی بیوٹیفل, بہت ہی پیارے شولڈر بیگ کی کلیکشن, ہینڈ بیگ کی کلیکشن, ہینڈ میڈ بیگ کی کلیکشن. تو فرینڈس اگر آپ کو کٹنگ اور اسٹیچنگ آتی ہے تو آپ بھی ایسے بیگ بنا سکتی ہیں. ادروائز آپ انہیں آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں, بازار سے بھی آپ کو اویلیبل ہوں گے. بہت ہی بیسٹ, بہت ہی اسٹائلش لیٹسٹ کلیکشن, لیٹسٹ آئیڈیاز, خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو ہینڈ میڈ بیگ کا کام کرتے ہیں, ان کے لیے تو بہت ہی ڈفرینٹ کلیکشن ہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولے گا. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے. بہت ہی ڈفرینٹ فیبلس کلیکشن ہے, ڈفرینٹ فیبرک میں بہت ہی بیوٹیفل شولڈر بیگ کی کلیکشن ہے. بیبی بیگ کی کلیکشن بھی بہت بیسٹ ہے اور گروسری بیگ کی کلیکشن بھی بہت بیسٹ ہے. بہت ہی بیسٹ اسٹائلش اور بہت ہی پیارے بیگ کے آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر ضرور وزٹ کریں اور ہمارے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں, کیونکہ ہمارے چینل کو آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت. بہت ہی بیسٹ, بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ کلیکشن, خوبصورت باڈی کراس بیک کی کلیکشن. تو فرینڈس اپنی رائے اپنی کمنٹس دینا مت بھولیے گا اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ میری آج کی ویڈیو میں آپ کو سب سے بیسٹ بیگ کون سا لگا. ویسے تو تمام ہی بیگ بیسٹ ہوتے ہیں, لیکن آپ کی پسند, آپ کی چوائس ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کو کس طرح کی بیگ پسند ہے. تو ڈفرینٹ سے ڈفرینٹ بیگ کی کلیکشن, ڈفرینٹ سے ڈفرینٹ بیگ کے آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل بیگ ورلڈ پر ضرور وزٹ کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا بہت سا خیال رکھیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ, اللہ حافظ.